بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم خواتین و حضرات. ناظرین، گردے ہمارے جسم کو صحت مند رکھنے میں انتہائی اہم کردار ادا کرتے ہیں. یہ خون میں سرخ خلیے پیدا کرتے ہیں، ہمارا بلڈ پریشر کنٹرول رکھتے ہیں، خون کی صفائی کرتے ہیں، جسم سے فاضل مادوں اور پانی کی بڑھتی ہوئی مقدار کو خارج کرتے ہیں اور ہمارے جسم میں منرلز کی مقدار کو نارمل رکھتے ہیں. اسی لیے گردوں کا صحت مند ہونا بہت ضروری ہے. آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو روزمرہ زندگی کی چند ایسی عادتیں بتائیں گے جو ہمارے گردوں کو شدید نقصان پہنچاتی ہیں، تو آئیے جان لیتے ہیں. نمبر 1، پیشاب کا روکنا. اگر آپ اپنے مثانے کو پیشاب سے فوراً فارغ نہیں کرتے اور پیشاب روکے رکھتے ہیں تو یہ عادت گردوں کو بری طرح نقصان پہنچاتی ہے، کیونکہ اس سے پیشاب آپ کے مثانے میں زیادہ عرصہ رکا رہتا ہے اور پیشاب میں موجود بیکٹیریا تیزی سے بڑھنا شروع ہو جاتا ہے، جس سے گردوں کی انفیکشن پیدا ہو سکتی ہے. نمبر 2، کم پانی پینا. پانی پینے سے گردے پیشاب خارج کرتے ہیں، جس سے جسم میں سے سوڈیم اور فاضل مواد خارج ہوتے ہیں، اور اگر آپ پانی کا استعمال کم کر رہے ہیں تو یہ فاضل مواد آپ کے گردوں کو تباہ کر سکتے ہیں. روزانہ 1.5 سے 2 لیٹر پانی پینا گردوں کو صحت مند رکھتا ہے اور ان کو فعال طریقے سے کام کرنے میں مدد دیتا ہے. نمبر 3، کم سونا. انسانی جسم اور اس کے اعضاء مسلسل کام کرنے سے تھکاوٹ کا شکار ہو جاتے ہیں، اور اگر آپ اچھی نیند حاصل کر کے کام پر جاتے ہیں تو جسم اچھے طریقے سے پرفارم کرتا ہے، مگر اگر آپ نیند پوری لیے بغیر واپس کام پر چلے جاتے ہیں تو جہاں جسم کے باقی اعضاء متاثر ہوتے ہیں وہاں آپ کے گردے بھی تھکاوٹ سے متاثر ہو کر اپنا کام سست کر دیتے ہیں، جس سے ان کے ڈیمیج ہونے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے. صحت مند زندگی کے لیے مناسب وقت پر مناسب نیند لینا اور آرام کرنا انتہائی ضروری ہے. نمبر 4، بہت زیادہ پین کلر ادویات کھانا. درد کو ختم کرنے والی ادویات کا زیادہ استعمال بھی گردوں کو بہت جلد متاثر کرتا ہے، کیونکہ ایسی ادویات زیادہ کھانے سے گردوں میں خون کا بہاؤ کم ہو جاتا ہے اور گردے فیل ہونے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے. اگر آپ کو اکثر سر درد یا جسم کے کسی دوسرے حصے میں درد رہتا ہے اور درد کی گولی کھانا آپ کی مجبوری ہے تو کوشش کریں کہ درد کو ختم کرنے کے لیے قدرتی پین کلر کھانے کھائیں، جیسے ہلدی ایک نیچرل پین کلر ہے. نمبر 5، زیادہ نمک اور زیادہ چینی کھانا. سالٹ اور ایسے کھانے جن میں سوڈیم کی مقدار زیادہ ہوتی ہے گردوں پر بوجھ ڈالتے ہیں اور ان کو زیادہ کام کرنے پر مجبور کرتے ہیں، اور کام کی یہی زیادتی گردوں کے تباہ ہونے کا باعث بن جاتی ہے. چینی کی زیادہ مقدار ہمارے جسم کا بلڈ پریشر تیز کرتی ہے اور دوسری بہت سی بیماریاں جیسے موٹاپا، ذیابیطس کا باعث ہونے کے ساتھ ساتھ گردوں کو بھی انتہائی نقصان پہنچاتی ہے. ناظرین، اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اسے سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ آپ کو ہیلتھ کے ریلیٹڈ ویڈیوز ملتی رہیں. نمبر 6، زیادہ گوشت کھانا. گوشت کی مقدار زیادہ کھانے سے ہمارے جسم میں تیزابیت پیدا ہوتی ہے اور جسم کا پی ایچ لیول بڑھ جاتا ہے، جس سے گردوں کو کام کرنے میں دشواری پیدا ہوتی ہے اور نظام انہضام پر بوجھ بھی بڑھ جاتا ہے. چنانچہ زیادہ گوشت کھانے کے بجائے ہمیں اپنی روزانہ کی خوراک میں سبزیوں کو شامل کرنا چاہیے. ویورز، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیں. اپنا اور اپنی فیملی کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.